مقامات سونے سکا پلاتسر سوینسکا خریداری کرنے کے لیے مختص جگہ شپ سینٹرم سپر مارکیٹ ماتافر پیٹرول پمپ بنسین اسٹیشن بحیرہ ہاو گھر ہوس ہسپتال سیوکھوس ہوائی اڈا فلیگ پلاٹس دریا فلوڈ ریل گاڑی اسٹیشن توگ اسٹیشن تھانہ پولیس اسٹیشن گاؤں بی پل برو برج پول اسکول اسکولا سمندر världshav jingle skog park park شہر stad jamia universitet sahil samandar strand café café عجائب گھر museum bus stop busshållplats factory fabrik hotel hotell bank bank stadium stadion field fält قومی باغستان nationalpark قطب خانہ bibliotek محل palats surunga tunnel restaurang ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. Glöm inte att prenumerera på vår kanal.